تعالى کا ارشاد ہے بسم الله الرحمن الرحيم حامیم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين فيها يفرق كل أمر حكيم أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. سورة الدخان. حامیم روشن کتاب کی قسم ہم نے اس کو ایک بابرکت رات میں اتارا ہے تاکہ ہم اس کے ذریعے لوگوں کو بدعمالی کے انجام سے ڈرائیں بے شک ہم پہلے بھی ڈراتے رہے ہیں اسی رات کو نظام کائنات کے سلسلے میں تمام حکمت والے کاموں کا فیصلہ ہوتا ہے اسی طرح اس رات کو ہم نے اپنے پاس سے یہ حکم یعنی قرآن مجید نازل فرمایا ہے اور بے شک اسی مقصد یعنی ڈرانے ہی کے لیے ہم رسولوں کو بھیجتے رہے ہیں اے رسول اس کتاب کا نزول آپ کے رب کی طرف سے دنیا والوں پر ایک بڑی رحمت ہے بے شک وہ سننے والا اور جاننے والا ہے اے لوگوں اللہ تعالی سننے والا اور جاننے والا ہے لہذا شب قدر کی اس مبارک رات میں اللہ تعالی کو خوب یاد کیجئے